الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. کیوں نہ وہ اس پر چار گواہ لائے، بس جب وہ گواہ نہ لا سکے تو وہی اللہ کے نزدیک جھوٹے ہیں، اور اگر تم پر دنیا اور آخرت میں اللہ کا فضل اور اس کی رحمت نہ ہوتی تو تمہیں ضرور بڑے عذاب سے لپیٹ لیا ہوتا اس پر جس میں تم مبتلا ہو گئے. آج ہماری سورہ نور کی آیت مبارکہ 14-14 تک کی تلاوت ترجمہ کا شرف نصیب ہوا. گفتگو ہماری واقعہ عشق کے حوالے سے چل رہی ہے. سورہ نور کا یہ آیت نمبر 11 سے جو واقعہ شروع ہو رہا ہے، اسے ایک خاص نام دیا گیا ہے اور وہ نام ہے عشق، الف سے اور کاف چھوٹا کتاب والا. عشق کا معنی ہوتا ہے بہتان، الزام، کسی پر جھوٹی بات اور جھوٹا الزام لگا دینا، اسے عشق کہا جاتا ہے. قرآن پاک میں یہ لفظ جو عشق کا ہے یہ کئی جگہ استعمال ہوا ہے. عشق مبین کے لفظ سے قرآن میں آپ کو کئی الفاظ جو ہیں وہ پڑھنے کو اور تلاوت کرنے کو ملیں گے. تو واقعہ عشق شریعت مطہرہ کے اندر اور اسلامی تاریخ میں بہت زیادہ حساس اور بہت زیادہ اہمیت کا حامل اس لیے ہے کہ اس واقعہ کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر بڑی سختی کے ساتھ ان لوگوں کی سرزنش فرمائی اور ان لوگوں کے ساتھ سختی کا معاملہ کیا جن لوگوں نے اس واقعہ عشق کے اندر سنی سنائی بات پر اس کا شکار ہو گیا. اب قرآن نے لفظ ارشاد فرمایا لولا جاءوا علیہ بأربعۃ شہداء، کہ اے مسلمانوں، تمہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور آپ کی پوری حیات طیبہ جو ہے وہ معلوم ہے، اور تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو بغور دیکھا ہے، اور تم نے اس کو اپنے سامنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہوئے فیصلوں کو بھی دیکھا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب کوئی بات آتی، جب کوئی الزام لے کے آتا، کوئی جب بات کرتا تو آپ فرماتے کہ کسی پر الزام لگانے سے پہلے، یعنی زنا کے حوالہ سے، بدکاری کے حوالہ سے، آپ فرماتے کیا تمہارے پاس چار گواہ موجود ہیں؟ اگر تو تم چار گواہ لا سکو تو ٹھیک ہے، وگرنہ اگر تم نے یہ الزام لگایا تو اس کے بعد اگر تم چار گواہ لانے میں ناکام ہو گئے تو تمہیں پھر حد قذف لگائی جائے گی، 80 کوڑے تمہیں لگائے جائیں گے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی ایسے لوگ جن کے پاس چار گواہ پورے نہ ہو سکے آپ نے انہیں 80 کوڑے لگوائے، اور انہیں آپ نے یہ سزا اپنے سامنے دلوائی رحمت للعالمین کی ذات بابرکات. لیکن یہاں اے مسلمانوں، منافقین تو منافقین تھے، انہوں نے تو یہ ایک ڈھونگ رچایا اور ایک الزام کی فضا قائم کر دی، لیکن یہاں بنیادی طور پر ان تین صحابہ کرام، تین شخصیات جو ہیں ان کو سختی کے ساتھ جانا جا رہا ہے. ایک حضرت عثمان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت مشتاق کا نام میں نے آپ کو کل عرض کیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور حضرت حمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ تین شخصیات ہیں، ان کو سختی کے ساتھ یہ جملہ بولا جا رہا ہے کہ تم ان کا شکار ہو گئے، ان الزام لگانے والے لوگوں کی نیند تم بھی چڑھ گئے. تم نے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلوں کو دیکھا، حضور کے فیصلوں کو دیکھا، حضور کی باتوں کو دیکھا، حضور کے اقوال و افعال کو دیکھا، تو کیوں ایسا نہ ہوا کہ جب انہوں نے یہ بات کی تو تم پہلے یہ سوچتے کہ کیا بھائی ان کے پاس چار گواہ ہیں،
جو یہ الزام لگا رہے ہیں اور جو یہ بات لگا رہے ہیں حضرت اماں عائشہ صدیقہ پر، اور کیا یہ چھوٹی بات تھی کہ محبوبہ محبوب کائنات حضرت اماں عائشہ صدیقہ، جنہیں اللہ تعالیٰ نے کائنات میں دین اور دنیا میں صدیقہ فرمایا ہے، صدیقہ کا معنی ہوتا ہے سچی عورت، سچی خاتون، جسے اللہ نے صدیقہ فرمایا ہے، تم صدیقہ کے بارے میں الزام لگا رہے ہو، اس صدیقہ طیبہ کے بارے میں تم نے الزام لگا دیا، اور تمہیں معلوم نہیں ہے کہ حضور کی یہ زوجہ ہیں، حضور کی بیوی ہیں، حضور کے گھر والی ہیں، اور اللہ کے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گھر والی پر الزام لگانا یہ کوئی چھوٹا جرم ہے؟ یہ تو بہت بڑا جرم ہے، یہ تو بہت بڑا ظلم ہے، اور اتنا بڑا ظلم اور جرم ہے کہ جس کا مداوع تو شاید کبھی ادا ہی نہ ہو سکے۔ فَإِذْلَمْ يَأْتُونِ الشُّهَدَاءَ فَأُولَٰئِكَ عِندَ اللَّهِ هُمُ الْكَاذِبُونَ، کیوں ایسا نہ ہوا جب وہ لوگ یہ الزام لگا رہے تھے اور تم نے ان سے گواہی کا مطالبہ کیا ہوتا چار گواہوں کا، اور اگر وہ چار گواہ نہ لا سکتے جیسا کہ وہ چار گواہ نہیں لا سکے، فَأُولَٰئِكَ عِندَ اللَّهِ هُمُ الْكَاذِبُونَ، تو یہی لوگ اللہ کے ہاں جھوٹے قرار پائے، یہی لوگ اللہ تعالیٰ کے نزدیک جھوٹے ہیں۔ تم نے بھی جیسے معاشرے میں ہوا چلی، جیسے آج ہمارے معاشرے کی حالت ہے، جیسے اس وقت تو ایک دور جاہلیت تھا اور ابھی اسلام جو ہے نیا نیا چل رہا تھا، اور وہاں کے جو بدو لوگ تھے اور یہ منافقین اور یہود و نصارہ جو ہیں وہ اس سارے معاملے کے اندر موجود تھے، تو شاید اس لیے وہاں کی جو فضا تھی وہ ایسی تھی، لیکن آج کی فضا بھی کچھ اس سے بدلی ہوئی نہیں ہے۔ 1439 سال گزر جانے کے بعد بھی، اور اتنا عرصہ گزر جانے کے بعد بھی آج بھی ہمارا معاشرہ کچھ اسی طرح کا شکار ہے۔ ہم کسی اس کی بارے میں کوئی بات سنتے ہیں بغیر تحقیق کیے ہوئے، بغیر اس پر تمام گواہوں کی اور اس کے اوپر تحقیق کیے ہوئے ہم سنی سنائی بات کو آگے چلا لیتے ہیں، اور اس سے آگے یہ بات جلدی جلدی نہ جانے ہمارے کتنے گھروں کو برباد کرتی ہے، ہمارے کتنے لوگوں کی زندگیوں کو اجیب کر دیتی ہے۔ تو مسلمانوں سورہ نور یہ بھی پیغام دیتی ہے، اور یہ ایک عام بات بھی ہمارے سامنے رکھتی ہے کہ اے ایمان والوں، مسلمانوں، جب تک پوری تحقیق نہ ہو جائے تو سنی سنائی بات کو آگے نہ چلایا جائے۔ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرماتے ہیں کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع، رواہ البخاری۔ امام بخاری نے حدیث کو روایت کیا اور فرمایا کہ بندے کے جھوٹا ہونے کے لیے یہی کافی ہے کہ جو وہ بات سنے اسی طرح آگے بیان کرے۔ فرمایا بندے کے جھوٹا ہونے کے لیے یہی بات کافی، اور یہی بڑی دلیل ہے کہ آپ نے کسی سے کوئی بات سنی، نہ آپ نے اس پہ تحقیق کی، نہ آپ نے گواہ اس پہ لیے، نہ گواہ دیکھے، نہ اس پر آپ نے پوری ریسرچ کی، بس آپ نے اس جھوٹی بات کو اسی طرح سنی سنائی اور بات آپ نے آگے بیان کر دی، تو حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کے بندے کے جھوٹا ہونے کے لیے یہی بات کافی کہ اس نے کوئی تحقیق ہی نہیں، اس نے کوئی سوچا ہی نہیں اس پر۔ جیسے آج کل ہمارا چونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے، ہمارے عام طور پر یہ فیس بک پر اور ٹویٹر پر اور واٹس ایپ پر لوگ ہیں نہیں، بغیر کسی حوالہ کے، بغیر دلیل کے اور بغیر تحقیق کے ہم بھی آگے چلا دیتے ہیں۔ حضور کی یہ حدیث ہے، نہ وہ حدیث ہوتی ہے، نہ اس کا حدیث کے ساتھ کوئی تعلق ہوتا ہے، نہ اس کا کوئی شریعت کے ساتھ تعلق ہوتا ہے، نہ شریعت کے وہ احکامات ہوتے ہیں۔ یہ حضرت علی کا قول ہے، پتہ نہیں وہ کس کا قول ہوتا ہے، یا ہے بھی کہ نہیں ہے، ہم بغیر سوچے سمجھے اس کو آگے فارورڈ کر دیتے ہیں، آگے چلا دیتے ہیں۔ تو یاد رکھیے گا ہم بھی اس جھوٹ والی کیٹیگری میں شامل ہو جائیں گے، اور پھر لوگوں نے یہاں پر ایسا فتنہ برپا کیا، شیطان بھی کیا کیا اپنے اعلیٰ کار کو استعمال کرتا ہے کہ جناب اگر آپ نے اس کو آگے فارورڈ نہ کیا تو آپ نعوذ باللہ ایک اللہ کی بعید کے سزاوار ہو جائیں گے، اور اگر آپ نے اس کو آگے فارورڈ کیا تو آپ کو اللہ تعالیٰ یہ اتنا اجر دے گا۔ یہ اس طرح کے جملے لکھ دیتے ہیں کہ انسان کو ایک جذباتی طور پر، ایموشنلی طور پر جو ہے وہ جیسے بلیک میل کیا جاتا ہے وہ کرتے ہیں۔ یاد رکھیے گا اسلام میں ایسی کوئی بات نہیں،
بلکہ اگر آپ نے اس کو بغیر تاکید کے اپنے پیش امام سے سمجھے سیکھے بغیر اور اس پر تاکید کیے بغیر اگر آپ نے اس کو آگے فارورڈ کر دیا اور وہ بات جھوٹی ہے تو اس جھوٹ کو پھیلانے والوں میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ کا نام لیا جائے. تو اس لیے سورہ نور نے اس پیغام کو بھی اجاگر کیا اور اس کی وجہ سے جو کئی خاندان برباد ہوتے ہیں, کئی لوگ تباہ ہو جاتے ہیں اور کئی لوگوں کے اندر ایک جھوٹی جو بات ہے وہ سرایت کر جاتی ہے, تو اللہ نے کسی کو فرمایا فَأُولَٰئِكَ عِندَ اللَّهِ هُمُ الْكَاذِبُونَ, بس یہی وہ لوگ ہیں جو اللہ کے ہاں جھوٹے. وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ, اور اگر اللہ تعالیٰ کا فضل اور اس کی رحمت تمہارے اوپر نہ ہوتی دنیا میں اور آخرت میں, لَمَسَّكُمْ فِي مَا أَفَضْتُمْ فِيهِ عَذَابٌ عَظِيمٌ, تو جان لو یقیناً یقیناً اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں تمہیں ایک سخت عذاب کا سامنا کرنا پڑتا. اب یہاں ان لوگوں کو بھی ڈانٹا جا رہا ہے, تین گروہ تھے بلکہ چار گروہ, ایک گروہ تو وہ تھا منافقین کا, باقی تین گروہ مسلمانوں کے تھے. ان تین گروہ میں جو یہود و نصارہ جو منافقین تھے, بظاہر تو کلمہ پڑھتے تھے لیکن منافق تھے, جن میں ان کا سرغنہ عبداللہ بن عبی تھا, رئیس المنافقین سے کہا جاتا ہے منافقوں کا سردار, ایک تو وہ گروہ تھا جس نے اس الزام کو ہوا دی, دوسرا وہ گروہ تھا مسلمانوں کا تین لوگوں کا جنہوں نے اس بات کو سنا اور آگے شروع کیا دیا بتانا مسلمانوں کے اندر, خواتین کے اندر حضرت امنہ نے رضی اللہ تعالیٰ. اس کے بعد تیسرا گروہ وہ تھا مسلمانوں کا جو چپ ہو گیا, جنہوں نے کوئی بات ہی نہ کی اور بس اپنے دور میں سن کے کہا کہ بڑا افسوس ہوا ہے حضرت عائشہ صدیقہ کا یہ واقعہ ہے, تو ڈر کے مارے کے لیے ہم تو کچھ نہیں کہتے, چپ ہو گئے اور آگے تردید نہ کی. اللہ نے ان کو بھی سخت دنڈا, یعنی اس سے مراد سورہ نور یہ بھی پیغام دیتی ہے جب آپ کے سامنے کوئی غلط بات کی جائے اور آپ خاموش رہیں تو اللہ کے ہاں آپ بھی گزرے ہوں, آپ نے کیوں نہیں اس بات کو کلیریفائی کیا اور اس کے خلاف آپ نے کیوں آواز نہیں اٹھائی کہ جناب یہ جھوٹ ہے, یہ جو بات کی جا رہی ہے یہ غلط ہے. اگر کسی کے سامنے کوئی غلط کام ہو رہا ہے اور وہ خاموش ہے, اس کو پتہ بھی ہے یہ غلط ہے درست نہیں ہے, تو اللہ کے ہاں وہ بھی گزرے ہوں. اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی ڈانٹا کہ تم کیوں چپ رہے, تمہیں بولنا چاہیے تھا کہ نہیں جناب یہ غلط ہے, یہ جھوٹ ہے اور یہ ایک الزام ہے اور الزام ہے, ان کے پاس گواہ بھی نہیں ہے, ان کو الٹا سزا دی جائے اور انہیں 80-80 کوڑے لگائے جائیں جس نے بھی اس کے اندر یہ کام اپنا حرکت کی ہے. اس کے بعد چوتھا گروہ وہ تھا, ان تین گروہوں کو اللہ نے سختی کے ساتھ ڈانٹا, چوتھا گروہ وہ تھا جو صالحین مخلصین کا تھا, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کے والد گرامی حضرت عائشہ صدیقہ کے جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے فوراً یہ کہا کہ یہ محض الزام ہے, یہ جھوٹ ہے اور ہم اس کو نہیں مانتے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اپنے نبی کی بیویوں کو پاک فرما دیا ہے, لہذا یہ حضور کی زوجہ ہیں, ہم ان کے بارے میں ایسے گناہ کا سوچ بھی نہیں سکتے, اور جنہوں نے سوچا ہے انہوں نے ظلم کیا ہے. اللہ نے ان کی آگے آیات میں تعریف فرمائی کہ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے سنتے ہی کہا یہ درست نہیں ہے, یہ غلط ہے اور ہم حضور کی زوجہ کے بارے میں یہ جملہ قطر برداشت نہیں کر سکتے اور حضور کی بارگاہ میں آ کر کلپتے رہے کہ آقا آپ اللہ سے فرمائش کریں تاکہ فوری طور پر آیات نازل ہوں, لیکن سرکار نے فرمایا میں اللہ تعالیٰ کے فیصلے اور اس کے حکم کا منتظر ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں کیا فیصلہ فرماتا ہے, اور آپ نے خود فرمایا کہ اے ان عظیم صحابہ سے جنہوں نے یہ آواز اٹھائی کہ یہ کیا ظلم ہو رہا ہے حضرت عائشہ کے خلاف, آپ نے فرمایا میں جانتا ہوں کہ عائشہ سچی ہے, عائشہ پاکیزہ ہے, کیونکہ اللہ نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دامن کو شروع سے ہی پاک رکھا. ظاہر ہے جو حضور کی بیوی بن رہی ہیں پاک ہیں تو بیوی بن رہی ہیں, قرآن نے کیا فرمایا پاک عورتیں پاک مردوں کے لیے, تو پاکیزہ تھی تو حضور کے عقد نکاح میں آئی, لیکن آپ نے فرمایا میں اس لیے نہیں بول رہا کہ لوگ کہیں گے ان کی اب بیوی ہے اور اپنی بیوی کی پاکیزگی خود بیان کر رہے ہیں
اور اب سمجھ آئی ہمیں یہ بات، اور بعد میں صحابہ کرام نے بھی عرض کی کہ واقعی یا رسول اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے بہت اچھا فرمایا اور آپ واقعی ہر بات پہ درست ہوتے ہیں، اگر آپ بیان کرتے تو یہ لوگ کہتے ہیں جی اپنی بیوی ہے اس لیے اپنی بیوی کی کلیریفیکیشن دے رہے ہیں، آپ خاموش رہے تو اب اللہ نے آپ کی بیوی کی پاکیزگی کو بیان فرمایا تو اب قیامت تک کے لیے یہ بات ہو گئی کہ جناب ایک حامد نے نہیں اس پاکیزہ عورت کی پاکیزگی کو میرے رب نے خود بیان فرمایا۔ یہ اب ایک بڑا اہم نقطہ جو اب ہمیں بعد میں سمجھ آیا اور صحابہ کرام کو بھی یہ اس بات کا احساس ہوا۔ تو اب قرآن کے آنے کے بعد اب اگر کسی نے اماں عائشہ صدیقہ کے بارے کوئی بات کی کسی کلمہ گو نے یا کسی غیر کلمہ گو نے تو وہ فوری طور پر دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا، کیونکہ وہ شخص قرآن کا انکار کر رہا ہے، وہ قرآن کا انکار کر رہا ہے، قرآن نے ان کی پاکیزگی کو بیان کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اور سورہ نور کے یہ خوبصورت جو مضامین ہیں ہمیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ بجاہ سید السلیم۔